یہ ہمارے احسن بھائی ہیں، یہ عطاء اللہ بھائی ہیں، یہ شمس بھائی ہیں، یہ شہزاد بھائی ہیں. آج ہم الیکٹریکل انجینئرنگ کے باہر کھڑے ہیں، کمپیوٹر یونیورسٹی ہے، یونیورسٹی آف انجینئرنگ انفارمیشن ٹیکنالوجی رحیم یار خان. اور یہ ہمارا آج ٹورنامنٹ ہو رہا ہے، آج ہم نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہوا ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ آج ہماری جیت لازمی ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ ہم جیتیں گے.